الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون سورة مطففين کا ایک حصہ پڑھایا جا چکا ہے جس میں بطور خاص ان لوگوں کا تذکرہ تھا جو لوگ آخرت کے دن کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے, یعنی کفار مشرکین کا ذکر تھا جس کا ٹھکانہ جہنم بتایا گیا اور جس کے اعمال کا ریکارڈ آفس سجین کہا گیا. سجین سجن سے بنا, سجن کے معنی قید خانہ, سجین اسی سے بنا ہوا قید خانہ. بات اس سے پہلے آ چکی ہے کہ سجین سات زمین کے نیچے ہیں. سجین جہاں کفار و مشرکین اور گناہگاروں کی روحیں جمع کی جاتی ہیں اور اس کا فائل تیار کر کے ریکارڈ آفس میں رکھا جاتا ہے, اس کا نام سجین ہے. وہ زمین کے سات تہ ہیں, اس سات تہ کے نیچے میں اس کو رکھا جاتا ہے. یہ سجین کا مسئلہ ہے. آگے ہے علیین, جسے علیون بھی کہا گیا, اعلیٰ علیین بھی کہا جاتا ہے. علی علو سے بنا, عین لام واو, علو مطلب بلندی, اسی سے اعلیٰ بھی ہیں. علین کہاں ہیں؟ روایت سلسلے میں کئی ہیں, تمام کا مجموعہ ہے. یا تو وہ ساتوں آسمان کے اوپر ہیں, یا سدرۃ المنتہا کے پاس ہیں, یا جنت میں ہیں, یا اللہ کے عرش کے سائے میں, عرش کے نیچے ہیں. سارے معنی میں یہ بلندی مانا لیا جا سکتا ہے کیونکہ سب آسمان سے اوپر ہی ہو گئے. فرمایا کلا, ہرگز نہیں, ان بے شک کتاب الابراری لفی علیین, نیک لوگوں کی کتاب, مراد نیک لوگوں کا نام ہے اعمال. لا مطلب البتہ لفی علیین, یقیناً علیین نامی جگہ میں ہوں گے. علیین کہاں ہیں؟ ساتو آسمان کے اوپر, سدرۃ المنتہا کے پاس, یا جنت کے اندر, یا اس سے بھی اوپر جنت ہی میں اللہ کے عرش کے نیچے. وما ادراک ما علیون, اور آپ کو کیا معلوم کہ علیون کیا چیز ہیں؟ پھر اس کا جواب خود دیا, کتاب مرقوم, کتاب لکھی ہوئی چیز, مرقوم اس کا معنی بھی لکھی ہوئی چیز, رقم شدہ, رقم کرنا رقم تراز ہے, مطلب لکھتے ہیں. تو کتاب معنی بھی لکھی ہوئی چیز, مرقوم مطلب بھی لکھی ہوئی چیز, مراد وہ ریکارڈ آفس ہے جہاں اچھے انسان کی روحوں کا ریکارڈ ہے. نام اعمال کی ایک فہرست ہے جسے باضابطہ ایک آفس میں رکھا جا رہا ہے. یہ کہاں ہے؟ ساتواں آسمان کے اوپر. یشہدہ المقربون, شہدا مطلب حاضر ہونا, اور شہدا مطلب ہوتا ہے نگہبانی کرنا, مراد یشہدہ المقربون, یا دیکھنے کے معنی بھی ہیں. مقرب فرشتے اسے دیکھتے رہتے ہیں,
یعنی علیین کو اللہ کے مقرب فرشتے اپنی نگاہوں سے دیکھتے ہیں یا اس کی نگرانی کرتے ہیں یا اس کے پاس پہنچ کر اس کا مشاہدہ کرتے رہتے ہیں، یعنی جس میں اچھے انسان کی روحوں کو جمع کیا گیا یا اچھے انسان کے نام اعمال کو رکھا گیا اس جگہ کی نگہبانی اللہ کے مقرب فرشتے کرتے ہیں، ادھر حقیقت اس کی شان کو بڑھانے کے لیے۔ ان الابرار لفی نعیم، بے شک نیک لوگ یقیناً نعمتوں میں ہوں گے، لا البتہ یقیناً فی میں نعیم نعمتوں سے پر، یعنی اچھے لوگ نعمتوں میں ہوں گے یعنی خوشحال ہوں گے۔ نعمت وہاں کیا ہے؟ جنت میں داخل ہو جانا یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت کا حاصل کر لینا ہے، جہاں تکلیف نام کی کوئی چیز نہیں ہے، آرام و سکون کے ساری چیزیں وہاں مہیا ہیں، اس لیے جنت کو نعیم سے بھی تعبیر کیا گیا۔ علی الارائک ینظرون، ارائک اریکا کی جمع، اریکا مطلب پلنگ یا مسند، ینظرون دیکھ رہے ہوں گے، اونچے پلنگوں پر یا اونچے مسحری پر بیٹھے نظارہ کر رہے ہوں گے۔ انسان کی جب خوشحالی ہوتی ہے تو کسی جگہ بیٹھ کر اونچائی پہ تشریف فرما ہو کر دائیں بائیں آگے پیچھے ہر چہار جانب چیزوں کو مشاہدہ کرتے، معائنہ کرتے، دیکھتے رہتے ہیں، تو جنتی انسان جنتوں میں ہوں گے، جنت میں ان کے بالا خانے بھی ہیں، تفریح و سیاحت کے لیے اونچی اونچی جگہیں بھی ہیں، وہاں مسند لگے ہوئے یا پلنگ سجے ہوئے وہاں بیٹھے ہوئے ایک دوسروں کے حالات کا جائزہ لے رہے ہوں گے یا نظارہ کر رہے ہوں گے۔ بعض لوگوں نے کہا کہ جنت میں بیٹھے ہوئے جہنمیوں کا نظارہ کر رہے ہوں گے، کہ ہم اگر جہنمی اعمال کیے ہوتے تو ہم بھی وہی ہوتے، چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمیں توفیق ملی، ہم نے اچھا عمل کیا، نتیجے میں بدلے کے طور پر اللہ نے جنت دی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بھی ادا کریں گے، الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ قرآن میں جنتی انسان کا تذکرہ کر تو اللہ نے کہا جب یہ جنتی انسان جنت میں جائیں گے تو اس طرح اللہ کا شکر ادا کریں گے، الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، اللہ کا شکر ہے، اللہ کی تعریف ہے کہ اس نے ہمیں جنت کا راستہ دکھا دیا، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل نہیں ہوتا یہ رہنمائی کبھی ہمیں نہیں مل سکتی تھی۔ تو علی الارائک ینظرون، بلند مسندوں پر یا بلند تخت پر مسحری اور پلنگ پر بیٹھے ہوئے نظارہ کر رہے ہوں گے، تعریف فی وجوہہم نظرۃ النعیم، تعریف پہچان لیں گے، عرف یعرف پہچاننا، فی وجوہہم ان کے چہروں میں نظرۃ تازگی، تر و تازگی، شادابی، النعیم نعمت، ان کے چہروں میں نعمتوں کی تازگی یا پہچان لیں گے۔ ایک انسان خوشحال ہوتا ہے اس کے چہرے سے پتہ چلتا ہے یہ آرام سے ہے، سکون کے ساتھ ہے، خوشحال زندگی گزار رہا ہے۔ ایک انسان اگر پریشان ہے اس کے چہروں سے پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ کسی مصیبت میں گرفتار ہے، کسی پریشانی سے دوچار ہے۔ تو جنتی انسان کے بارے میں کہا گیا اے نبی آپ انہیں پہچان لیں گے ان کے چہروں سے، کیا پہچانیں گے؟ نظرۃ النعیم، نعمتوں کی شادابی، سرسبزی، نعمت کی بشاشت، اس کی چمک اور اس کی رونق آپ ان کے چہروں میں دیکھ لیں۔ انسان خوش ہوتا ہے اس کا چہرہ چمکتا اور دمکتا ہوا رہتا ہے، ایک انسان جب ناراض ہوتا ہے، تکلیف میں ہوتا ہے تو خوبصورت آدمی بھی مرجھایا ہوا رہتا ہے، پریشان لگتا ہے۔ یسقون،
مر رہی قم مختوم یسقونا سقا اس کی معنی تو پلانا یسقونا پلائے جائیں گے پانی پینے کو ملے گا یہاں پلانا شراب کے سلسلے میں یسقونا مر رہی قم مختوم رہیق مطلب ہوتا ہے صاف شفاف خالص شراب صاف شفاف بھی ہو پیور اور خالص بھی ہو رہیق کے معنی ہے مختوم جس پر مہر لگی ہوئی ہے ان کو یعنی جنتیوں کو مہر لگی ہوئی صاف شفاف خالص شراب پلائی جائے گی ختامہ مسک ختام مہر یا ختام اختتام سے خاتمہ بالکل اخیر کیسا مسک مشک انبر خوشبودار مہر لگی ہوئی خالص شراب انہیں پلائی جائے گی جس کی مہر مشک انبر کی ہوگی اس کا دو معنی کیا گیا جو ڈھکنا ہوگا ڈھکن بوتل کا ڈھکن اس ڈھکن میں مشک انبر لگی ہوئی ہے شراب کی بوتل کھولنے سے اس کے اندر جو بدبو آتی ہے آدمی کا سر چکرا جاتا ہے لیکن جنتی شراب کی جب بوتل کھولی جائے گی کھلتے ہی مشک انبر کی خوشبو انہیں میسر ہوگی ایک بات دوسری بات ختام اگر اختتام سے لیا گیا تو شراب پی لیں گے تو شراب کے نیچے کا حصہ جو آخری چند قطرات ہیں نیچے میں مشک انبر کی تہ ہوگی پی لینے کے بعد وہ جو حصہ پیا جائے گا تو خوشبودار بھی ہوگا یعنی مشک انبر کی طرح خوشبودار وہ شراب ہوگی یہ جنتی شراب کا تذکرہ ہے جسے شراب طہور کہا گیا جس میں کوئی لغ بولنا گالی گلوچ کرنا ہزیان بکنا سر چکرانا کوئی کیفیت نہیں ہے بلکہ سرور ہے اور ساتھ ساتھ انسان کے لیے روح افزا کی طرح صحت بخش اور مزاج کو فریش کر دینے والی چیز ہوگی ایک کتاب کا نام ہے رحیق المختوم نام سنا ہے کس چیز پر کتاب ہے جی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر 1977 میں کتاب لکھی کئی کتابیں لکھی مقابلہ ہوا تھا 1977 میں 77 میں سعودی عربیہ کی طرف سے رابطہ عالم اسلامی کی طرف سے ایک مقابلہ ہوا تھا سیرت النبی کی لکھنے کا تقریباً 1100 کتابیں لکھی گئی تھیں 1100 مقالے جمع ہوئے تھے اس میں سے 5 کتابوں کو انعام ملا تھا پہلا انعام 50,000 دوسرا 40,000 تیسرا 30,000 چوتھا 20,000 اور پانچواں انعام 10,000 ریال ہندوستانی پیسہ نہیں سعودی ریال الرحیق المخدوم جنہوں نے لکھا وہ ہندوستان کے رہنے والے جامعہ سلفیہ کے استاد تھے اور ہم لوگ الحمدللہ ہندوستان میں ان کے آخری شاگرد ہیں 1988 میں ہم لوگوں نے ان سے بخاری شریف پڑھی ہے خوشی کی بات یہ ہے کہ ہمارے استاد ہیں شیخ صفی الرحمان المبارک پوری انتقال کر گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے انہوں نے صرف 3 مہینہ میں یہ کتاب لکھی لکھنا نہیں چاہ رہے تھے ابھی کچھ دن پہلے ایک بہت بڑے دنیا کے بہت بڑے مشہور عالم کا انتقال ہوا شیخ عدیر شمس وہ ہمارے مدھوبنی کے دیہات کے رہنے والے تھے ٹھیک ہے انہوں نے ضد کیا کہ حضرت لکھیے کتاب شیخ آپ لکھیے انہوں نے کہا کہ کیا لکھے ہوگا اتنے لوگ لکھنے والے ہیں تو رمضان کی چھٹی ہوئی اس چھٹی میں انہوں نے کتاب لکھا عربی زبان میں لکھی گئی کتاب الحمدللہ اس کتاب کے نام پر ہی لوگ فدا ہو گئے اور نتیجے کے طور پر اس میں بات بھی ٹھیک ہے پہلا انعام ان کو ملا دوسرا انعام جامعہ ملیہ کے ایک پروفیسر کو ملا ہندوستان میں تیسرا انعام ڈاکٹر نصیر احمد ناصر کو ملا پاکستانی ہے اردو میں اور پھر چوتھا انعام ایک مصری عالم کو ملا عربی میں کتاب اور پانچواں انعام ایک مدینہ کے عالم کو ملا یہی سیرت النبی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہ کتاب لکھی گئی تھی تو مقابلہ جاتی ایگزام میں وہ کتاب تھی اس مناسبت سے سب سے پہلا انعام ان کو ملا 1100 مقالے لکھے گئے تھے جس میں سے 5 کتاب کو انعام ملا تھا
پانچ کتاب میں سے پہلا کتاب، پہلی کتاب الرحیق المختوم، اسی لفظ کو انہوں نے لیا، یسقون من رحیق مختوم، انہیں مہر لگی ہوئی شراب پلائی جائے گی، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر سیرت کو اس طرح جمع کر دیا کہ زندگی کے تمام تر شعبے جات کو بہت اچھے پیرائے میں انہوں نے جمع کیا ہے۔ عربی میں کتاب لکھی گئی، اس کا خود انہوں نے ترجمہ اردو میں کیا ہے، اب پڑھیں گے تو پڑھتے ہی چلے جائیں، بڑا مزہ آئے گا پڑھنے میں۔ انگلش میں اس کا ترجمہ ہوا، بنگلہ میں ہوا، اور دنیا کی بہت ساری زبانیں میں اس کتاب کا ترجمہ ہوا۔ بہرحال الرحیق المختوم انگریزی میں تھا سینڈ نیکٹر، اس کا نام بتایا گیا۔ اب کتاب پڑھ سکتی اردو میں ہی، آپ کا یو پی میں ہندی میں کتاب مل جاتی ہے الرحیق المختوم۔ وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، ایک دوسرے سے سبقت کرنے والے کو اس معاملے میں سبقت کرنا چاہیے، تنافس ایک دوسرے سے آگے بڑھنا، اسے مسابقہ بولتے ہیں، ایک دوسرے سے سبقت کرنا۔ تو قرآن نے کہا جو انسان سبقت کرنے کا جذبہ رکھتا ہے، تو عام طور سے انسان سوچتا ہے مال میں سبقت کر جائے، عزت و شہرت مجھ سے آگے بڑھ جائے، زمین و جائیداد مجھ سے آگے بڑھ جائے، لمبا چوڑا کاروبار کر کے اس سے آگے بڑھ جائے۔ قرآن نے کہا وہ سب چیزیں دنیاوی ہیں، اگر کسی انسان کو سبقت کرنا ہے تو جنت کے حصول کے لیے سبقت کرے کہ کون سے ایسے اعمال کرے کہ ہمیں جنت ملے، اور جنت بھی اعلیٰ جنت ملے۔ سب سے اعلیٰ جنت کا کیا نام ہے؟ جنت الفردوس۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جب تم اللہ سے جنت مانگو تو جنت الفردوس کی مانگو، جنت الفردوس جنت کا سب سے اعلیٰ جنت ہے۔ وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، اس سلسلے میں ہر سبقت کرنے والے کو سبقت کرنا چاہیے، فلیتنافس سبقت کریں، چاہیے کہ وہ سبقت کریں، المتنافسون سبقت کرنے والے، جو لوگ ایک دوسرے سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، آگے بڑھنے کے جذبہ رکھنے والوں کے لیے ضروری ہے کہ جنتی اعمال کر کے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ وَمِزَاجُهُ مِن تَسْنِيمٍ، مزاج ہم لوگ اردو مطلب آپ کا مزاج کیسا ہے، یہ اردو کا مزاج نہیں ہے، یہ عربی کا مزاج، مزاج مطلب ملاوٹ، ملا دینا، مزاج ایک دوسرے کو اس میں ملا دینا۔ مزاجہ من تسلیم، اس کی ملاوٹ ہوگی تسنیم سے۔ تسنیم جنت میں ایک اونچی نہر ہے، تسنیم کا معنی ہی ہوتا اونچی بلندی، اسی سے سنام لفظ ہے، سنام سین نون الف ما میم، سنام پہاڑ کی چوٹی کو سنام کہا جاتا، یا اونٹ کے کوہن کو سنام کہا جاتا، اور قبر کو مسنم بنانے کا حکم دیا گیا کہ قبر بنائی جائے، اس کے کچھ حصے کو تھوڑا سا اونچا کر دیا جائے، سب اچھا زمین کے بالکل ایک بالش کے قریبی ہو، اور اوپر میں تھوڑا سا کوہن نما بنا جائے، اس کو مسنم کہتے ہیں۔ تسنیم اونچی چیز ہے۔ مزاجہ من تسنیم، اس میں ملاوٹ ہوگی تسنیم کی۔ اب تسنیم کیا ہے، اس کی تفسیر، عین یشرب بها المقربون، عین کیا مطلب ہے؟ آنکھ، عین قرآن میں چشمہ کے معنی میں استعمال ہوا ہے، آنکھ بھی ہے چشمہ، فیہا عین جاریہ، اس میں چشمے جاری ہوں گے، عین وہ چشمہ ہے، یشرب بها المقربون، جس سے مقرب لوگ پئیں گے، جنت میں جانے والے سے مقرب ہیں، لیکن اس مقرب سے بھی مقرب، اعلیٰ سے بھی اعلیٰ، اونچا سے بھی اونچا جو لوگ ہوں گے، ایسے انسان کو جنت کی عام شراب نہیں بلکہ ایسی شراب پلائی جائے گی جس میں تسنیم نامی نہر سے ملا کر کے اس کے مزہ میں اور بھی زیادہ خوبی کو بڑھا دیا جائے گا، ایسی شراب اسے پلائی جائے گی۔ مقرب سے مراد اللہ کی قربت حاصل کرنے والے، تقرب الی اللہ، صدقات کے ذریعے سے ہو، نماز روزہ کے ذریعے سے ہو، عبادات کے ذریعے سے ہو، اچھے اخلاق کے ذریعے سے ہو، جنتی اعمال کر کے کرنے کے ذریعے سے ہو، تو جو لوگ اللہ کے مقرب بندے ہوں گے انہیں تسنیم کی ملاوٹ کے ساتھ بہترین قسم کی شراب پیش کی جائے گی۔ ان الذین اجرموا کانو من الذین آمنوا
यजहकून अजरमू जुर्म से बना है, जुर्म गुना, जिन लोगों ने जुर्म किया जो मुजरिम हो गए। बेशक जो लोग मुजरिम हुए जिन्होंने जुर्म किया, कानू मिन अल्लज़ीन आमनू यजहकून, यजहकून जहक यजहक मतलब हंसना, तो ये लोग अहले ईमान पर हंसा करते थे। जो लोग मुजरिम हुए जिन लोगों ने जुर्म किया दुनिया में, कुफ्र शिर्क किया बगावत की, ये लोग दर हकीकत दुनिया में अहले ईमान पर हंसते हैं। कैसे? हंसने की कई शक्लें होती हैं। कभी आदमी मुचरा के हंसता है, कभी कनखियों से इशारा करके हंसता है, और कभी किसी अंदाज की बात बना करके हंसता है। कुरान ने क्या कहा? यकीनन जिन लोगों ने जुर्म किया जो मुजरिम हुए ये लोग अहले ईमान पर हंसते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं। वइदा मर्रु बिहिम यतगामज़ून, और जब ये लोग उनके पास से गुजरते हैं तो आँखों से इशारा करते हैं, कनखियों से इशारा करते हैं। इशारा इशारा बहुत सारी बातें हो जाती हैं। अब यहाँ कुफ्फार मुशरिकीन मजमा लगाए बैठे हैं, अब कोई मोमिन वहाँ से गुजर गए, अगर उनके ख़िलाफ़ ज़ुबान से बोल ना सके तो आँख से इशारा कर देते वो, तो इशारा इशारा में इंसान बहुत सारी बातें क्या जाता है। मर्रू मर्रे मुरू मतलब गुजरना, उसी से मुरूर आता है। भीम उनके साथ ये दगा मजून गम से, गाम मीम जा गम से, गम से माना होता है आँखों से इशारा करना, कनखी मारना। जब ये लोग उनके पास से गुजरते हैं तो आँखों से इशारा करते हैं। वइदन कलबू इला अहलिहिम इन कलबू फाकिहीन या फकीहीन, वइदार जब इन कलबू पलटते हैं इला अहलिहिम अपने घर वालों की तरफ, इन कलबू पलटते हैं फकीहीन खुशियां मनाते हुए, यानी अपनी मजलिसों में अहले ईमान का तो मजाक उड़ा ही दिए, कनखियों से इशारा करके अपनी निगाहों से गिरा ही दिए। मजलिस जब ख़त्म हो गई अपने घर में आके आराम से रहते हैं, लेकिन घर में आके फिर बातें बनाते हैं, अपने घर वालों के सामने दस गिरा गया, आज तो हमने उसकी तो बखिया उखेड़ के रख दी, उसको ऐसा मजाक उड़ाया, उसके खिलाफ इस किस्म की बातें की। तो फकीहीन तफक्को से होता, तफक्को ता फा बड़ा काफ हा, तफक्को इल्म है, फुकहा जिसको बोलते हैं फकीह, लेकिन छोटा काफ से अगर तफक्को होता है तो उसका मतलब होता है हंसी मजाक करना, फुकाहत हंसी मजाक। जब ये लोग अपने घर को पलटते हैं तो खुशी खुशी पलटते हैं, हंसी मजाक करते हुए पलटते हैं, यानी ये बाज नहीं आते हैं। जब सामने मुसलमानों को देखते हैं तो वहाँ तो मजाक उड़ा ही देते हैं, रास्ते चलते हुए दोस्त अहबाब में उसका तस्करा करते ही हैं, अब घर आने के बाद भी घर वालों से ये शेयर करते हैं, आज तो उसके ख़िलाफ़ हमने ऐसा बोला, उसको इस तरह से मजाक उड़ा दिया और उसकी ठट्टा इस तरह करा दी वगैरह वगैरह। ये दर हकीकत कुफ्फार मुशरिकीन का शेवा है, किसी को खामखा अपनी निगाहों से गिराना और उसका मजाक उड़ाना। वइदा रऊहुम, रा यरा मतलब देखना, और जब वो इनको देखते हैं, जब ये लोग अहले ईमान को देखते हैं, कालू तो कहते हैं इन्नहाउलाई लदालून, यकीनन ये लोग गुमराह हैं। कुफार काफिर लोग ईमान वालों को गुमराह कहते हैं, किस माना में? अरे इससे बड़ी गुमराही क्या हो सकती है, इनको जन्नत का वादा दिया गया, मरेंगे तो जन्नत मिलेगी, उसके लिए इंसान हैरान और परेशान है, मेहनत तो मुजाहिदा करता है, इबादत तो बंदगी करता है, बहुत सारी चीज़ें तो अपने आप को बचा के रखे हुए हैं, इनके खाने के तो लाले पड़े हुए हैं, बगैर खाए खाए तो मर जा रहे हैं, ये हलाल और हराम किस तरह तमीज़ करते हैं, ये कुछ खा ही नहीं सकते हैं, कहीं तो रास्ते से भटका हुआ इंसान है, ये तो पागल बेवकूफ़ है, इनको शऊर नहीं है कि दुनिया जो मिली है इसे पुरकैफ बनाने की कोशिश की जाए, खा पी के मौज मस्ती कर लिया जाए। अब इनको पट्टी पढ़ा दी गई है कि मरने के बाद जन्नत मिलेगी, ये तो भटकाए गए हैं, गुमराह कर दिए गए हैं, यानी उल्टा चोर कुतवाल को डांटे, जो गुमराह है वो खुद अहले ईमान को गुमराह बताते हैं।
और जब ये लोग इनको देखते हैं तो कहते हैं इन्ना विलाई लदालून, ये लोग तो भटके हुए गुमराह हो गए हैं, तभी तो हम जैसी मौज मस्ती की ज़िंदगी नहीं गुजारते बल्कि हैरानी परेशानी के अंदर मुब्तला हैं। कुरान उस पर तबसरा बड़ा अजीब अंदाज में किया, वमा उरसिलु अलैहिम हाफिज़ीन, अरसला युरसिल मतलब भेजना, इरसाल उसी से रसूल होते हैं, हालांकि नहीं भेजे गए उन पर हाफिज़ीन निगरा बनाकर, दरोगा बनाकर। भाई कौन आदमी क्या करता नहीं करता आपको क्या लेना देना है? कौन आदमी गुरबत की ज़िंदगी गुजारता है, कौन इबादत व बंदगी करता है, कोई दुनिया की लहर चहट में नहीं रहता है, कोई उसकी खुशनवाई में नहीं आता, सीधा सीधी ज़िंदगी गुजारता है, गुजारने कहाँ का गुजारने दो, तुम उसके खिलाफ कार्रवाई क्यों करते हो, उसे गुमराह कर उसे और ज़्यादा जलील करने की कोशिश क्यों करते हो? बल्कि फरमाया वमा उरसिलु अलैहिम हाफिज़ीन, हालांकि इनको इन काफिरों को इन मुसलमानों पर हाफिज़ीन निगहबान बनाकर भेजा नहीं गया, उसकी निगरानी करने का इसके हुक्म नहीं दिया है, किसके हाल क्या है, किस तरह फटीजर हालत में है कि अच्छी हालत में है, इस पर तबसरा करने का हक किसी को दिया गया नहीं है। ये तो दुनिया का मामला, अब आखिरत में आइए, فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ, بس آج کا دن, اليوم آج کا دن, الَّذِينَ آمَنُوا جو لوگ ایمان لائے, من الكفار کافروں پر, یضحکون ہنسیں گے, دنیا میں کفار نے مسلمانوں پر ہنسا, ٹھٹا مذاق کر دیا, اب وہاں انسان میدان محشر میں پہنچا, اچھے انسان جنت میں جا رہے ہیں, خراب انسان جہنم میں جا رہے ہیں, اب وہاں جنتی انسان کو ان لوگوں پر ہنسنے کا موقع ملے گا کہ دنیا میں ہمیں پھٹیجر سمجھ رہے تھے, ذلیل و خوار سمجھ رہے تھے, بھٹکا ہوا گمراہ تصور کر رہے تھے, لیکن اب تم دیکھو کہ تم جنت میں ہو کہ ہم جنت میں ہیں, تم اونچے مقام پہ ہو کہ ہم اونچے مقام پہ ہیں, تم تو جہنم میں جل رہے ہو ہم تو اعلیٰ مقام میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں ہنسنے کا موقع ملے گا اور انسان خوشی کا اظہار بھی کرے گا اور ساتھ ساتھ ان پر ہنسی بھی کریں گے کہ آج اگر تم دنیا میں میرے ساتھ ہمارے ساتھ رہ دیں, دنیا میں اگر ہمارے طریقے کے مطابق عمل کر دیں آج ہمارے ساتھ رہ دیں, چونکہ ہماری بات تم نے نہیں سنی بلکہ ہمیں تم الٹا سیدھا کہنا شروع کر دیا, اب نتیجے کے طور پر اب جلو جہنم میں تم, ہم تو اللہ کے فضل و کرم سے آرام سے جنت میں ہیں, تم جہنم میں آرام سے رہو گے. علی الارائک ینظرون, ارائک اریکہ کی جمع معنی کیا ہوا جی, کیا معنی اس سے پہلے پڑھائے نا, اریکہ تخت, تخت مسہری پلنگ مسند اونچی جگہ, ٹھیک ہے, علی الارائک ینظرون, جنت میں اونچی جگہ پر بیٹھے جہنم میں اس کا نظارہ کر رہے ہیں, جنتی انسان جنت میں اب کافروں پر ہنسیں گے اور دیکھیں گے وہاں بیٹھ کر کہ ہم ذرا دیکھیں کہاں ہے وہ انسان جو بڑا لمبا لمبا بگھاڑتا تھا اور لمبی لمبی باتیں کرتا تھا, دنیا کی خرمستی کے اندر مبتلا تھا, اپنے آپ کو بڑی شان و شوکت کے ساتھ زندگی گزار رہا تھا, ذرا دیکھیں کہاں دکھایا جائے گا. بلکہ دو دوستوں کا تذکرہ قرآن نے کیا ہے کہ اللہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں, کہ دیکھو فی سواء الجحیم, بالکل جہنم کے بیچ میں تمہارا نظر آ رہا ہے. اس طریقے سے جنتی انسان جنت میں خوشی مسرت منائیں گے, کفار مشرکین پہ ہنسیں گے بھی اور ساتھ ساتھ اس کے حال کا نظارہ کریں گے, ایک تو اپنے حالات کو دیکھیں گے کتنے سکون کے ساتھ جنت میں بیٹھے ہیں, دوسرا ان کے دوستوں کا اور بھائیوں کا خیال آئے گا یا ان دشمنوں کا خیال آئے گا جو دنیا میں ان کے ساتھ دشمنی کر رہے تھے اور ان کو برا بھلا کہہ رہے تھے, دیکھنا چاہتے ہیں وہ کہاں ہے, تو جہنم میں اس کو دیکھیں گے اونچے تخت پر جنت کے بالا خانے میں بیٹھے ہوئے کفار و مشرکین کا معائنہ کریں گے اور نظارہ کریں گے. هل سوّب الكفار ما كانوا يعملون, هل مطلب کیا, سوّب ثواب دیا گیا یعنی بدلہ دیا گیا, ثواب بدلہ کے معنی ہوتا ہے, اس کو ثواب ملا اس کے عمل کا بدلہ ملا, سوّب بدلہ دیا گیا کفار کافروں کو, کیا کافروں کو بدلہ نہیں مل گیا,
ماں کانو یفعلون، اس چیز کا جو یہ کیا کرتے تھے۔ دنیا میں ایمان نہیں لایا اس کا بدلہ، اللہ اس کے رسول کی مخالفت کی اس کا بدلہ، اہل ایمان کا مذاق اڑایا اس کا بدلہ، پیسوں کا غلط استعمال کیا اس کا بدلہ، جھوٹی شان و شوکت بگاڑا اس کا بدلہ، تکبر و غرور و پندار گھمنڈ کیا اس کا بدلہ وغیرہ۔ دانے جتنی بھی مجرمانہ ذہنیت کے ساتھ ان لوگوں نے کام کیا تھا، ان تمام مجرمانہ اعمال کا بدلہ اللہ نے جہنم کی شکل میں دے دیا۔ اب اس کی ساری اکڑ ٹوٹ گئی، سارا غرور خاک مل گیا، ساری پندار ختم ہو گئی، اترانا سب ختم ہو گیا، دنیا کی چیزیں دنیا میں رہ گئی، آخرت میں سے کچھ ملنے والی نہیں تھی، نہیں ملی، بلکہ وہ جہنم میں جانا تھا، جہنم میں چلے گئے۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون، کیا کافروں کو ان کے عمل کا بدلہ نہیں مل گیا؟ ظاہر سی بات ہے مل گیا۔ جہنم میں کوئی انسان اس طرح داخل نہیں ہوا کہ اللہ نے اس پر ظلم کر دیا، نعوذ باللہ، بلکہ جہنم میں جو گیا ہے وہ اپنے اعمال کی بدولت گیا ہے، اور جنت میں جو گیا ہے وہ بھی اپنے اعمال کی بدولت اللہ کے فضل سے گیا ہے۔ اگر کوئی انسان اچھا عمل کرتا ہے، یہاں پر یاد رکھیے گا، کوئی انسان اچھا عمل کر کے اپنے بارے میں یہ فیصلہ نہ کر لے کہ میں جنتی بن گیا، کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری کی حدیث ہے کتاب الرقاق میں، تم میں سے کوئی انسان نہ سوچے کہ اس کا عمل اس کو جنت میں لے جائے گا، حالانکہ قرآن میں کہا گیا عمل کرو تاکہ تم کو جنت ملے، تم جنت میں گئے ہو اپنے عمل کی بدولت، سب کچھ ہے، لیکن آپ نے کیا فرمایا، تم میں سے کوئی انسان یہ نہ سمجھے یا سوچے کہ اپنے عمل کی بدولت جنت میں چلا جائے گا یا اس کا عمل اس کو جنت میں لے جائے گا۔ پھر صحابہ نے پوچھا، ولا انت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ بھی اپنے عمل کی بدولت جنت میں نہیں جائیں گے؟ فرمایا، ولا انا، ہاں میں بھی اپنے عمل سے جنت میں نہیں جاؤں گا۔ پھر الا ان یتغمدنی اللہ ربی بمغفرت و رحمہ، ہاں میرا رب مجھے اپنی مغفرت اور اپنی رحمت کے سائے میں جگہ دے گا، تب میں جنت میں جا سکوں گا۔ پھر سمجھ میں آیا، دو چار وقت کی نماز پڑھنے کے بعد، دو چار صدقہ و خیرات کر لینے کے بعد، دینی دو چار عمل کر لینے کے بعد ہم خوش ہو جاتے ہیں کہ بس جنت ہم کو ملنا ہی ہے، نہیں ہے۔ اللہ کو ہماری کون سی ادا ناپسند ہو جائے اور نتیجہ ہمارے اعمال اکارت پہ برباد چلے جائے، اس لیے کبھی اترانا نہیں چاہیے۔ جو انسان اچھا عمل کرتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جھک کے رہے، گریہ زاری بھی کرے، عاجزی انکساری بھی کرے، اور ساتھ ساتھ اللہ کی رحمتوں کے طلبگار بھی بنے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے بارہا مغفرت کی بھیک بھی مانگتا رہے۔ آپ کو پتہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن نے کیا کہا، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ، اے نبی ہم نے آپ کو فتح عطا کرا دی۔ لیکن ساتھ میں کیا کہا، ہم نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ کو معاف کر دیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان ہے، لغزش کی ہوئی اللہ نے پہلے معاف کر دیا، پکڑ نہیں ہوگی۔ اس کے باوجود قرآن نے بارہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، استغفر لذنبک، اپنے گناہوں کے لیے اللہ سے مغفرت کی بھیک مانگیے، استغفر اللہ پڑھیے۔ بلکہ قرآن مجید کی جو سب سے اخیر مکمل سورہ نازل، کون سورہ ہے؟ جو سورہ مکمل سب سے اخیر میں نازل ہوئی وہ سورہ کون سی ہے؟ سورہ نصر۔ اس سورہ نصر میں 90 دن پہلے یہ سورہ نازل ہوئی ہے، مکمل سورہ، آیتیں نازل ہوئی ہیں لیکن سورہ مکمل سب سے اخیر میں سورہ نصر ہے، نصر ہے۔ اور سب سے پہلے جو سورہ نازل ہوئی مکمل، سورۃ الفاتحہ، سورہ فاتحہ مکمل سورہ پہلے نازل ہوئی، اور سورہ نصر مکمل سورہ سب سے اخیر میں نازل ہوئی۔ سورہ میں کیا کہا گیا، جب اللہ کی مدد آ جائے، یہ جب اللہ کی مدد آ گئی اور اللہ کی طرف سے آپ کو فتح مکہ بھی حاصل ہو گیا، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ اسلام میں فوج در فوج داخل ہو رہے ہیں، تو کیا کیجئے، فسبح بحمد ربک واستغفرہ،
اپنے رب کی تسبیح بیان کیجئے اس کے حمد کے ساتھ اور اس سے مغفرت کی دعا کیجئے، سبحان اللہ بھی کہیے، الحمدللہ بھی کیجئے، استغفر اللہ بھی پڑھیے۔ تو اس آیت پر عمل کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طریقہ اپنایا، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی۔ اس سورہ کے نازل ہونے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع اور سجدہ میں یہ دعا پڑھتے تھے، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر، اے اللہ تیرے لیے تسبیح ہے، اے اللہ تیرے لیے حمد و ثنا ہے، مجھے معاف فرما دے۔ یہ وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن و رات میں کم سے کم 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھتے تھے۔ کیوں پڑھتے تھے بھائی؟ ان کی تو خطا بخشی ہوئی، گناہ تو معاف ہے۔ وہ امت کو سکھانے کے لیے کہ میں بخشا بخشایا ہوں، پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے مغفرت کی دعا مانگنے کا حکم دیا، کہ میرے ذریعے سے گویا تمہارے لیے تعلیم ہے، تم عبادت کرو بھی، اس کے باوجود اللہ سے مغفرت کی دعا کرو۔ پڑھتی ہے نماز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس بات کیا کر دیا، اللہ اکبر، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، کیوں پڑھ دیا؟ در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے مغفرت کی بھیک مانگتے ہیں، نماز تو پڑھ لیا، نماز پڑھنے کے بعد یہ نہیں سمجھے کہ بہت بڑا کارنامہ انجام دے دیا، اس کے باوجود کیا کہ نماز میں دعا کیجئے، اللہ میں انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، پڑھ دیا نا، وہ یہ مغفرت کی دعا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سلام پھیرنے کے بعد بھی اب استغفار کر دے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا ہے۔ مطلب کیا ہوا؟ کوئی انسان یہ نہ سوچے کہ اپنے عمل کی وجہ سے جنت میں چلا گیا، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اور اس کی مغفرت کے نتیجے میں جنت میں جائے گا۔ تو ہمیں اپنے اعمال پر خوش بھی ہونا چاہیے، لیکن فخریہ خوشی نہیں ہے، اس پر خوش ہونا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے، اور ساتھ ساتھ اللہ کی اس توفیق پر اللہ کا شکر ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اس بات کا اظہار بھی ہونا چاہیے کہ الہی ہم نے اپنے انداز میں تو یہ کام کر دیا، لیکن تمہارا، اے اللہ تیرا معیار مطلوب کیا، جو آپ کیسا چاہ رہے تھے، اس کام کو اتنا اچھا انداز پیش کرنا تھا، ہم اتنا انداز میں تو پیش نہیں کر سکے، کوشش ہم نے کی ہے، اب اگر کسی قسم کی کوتاہی رہ گئی ہو، اے اللہ اسے معاف فرما دے۔ اس مناسبت سے عبادتوں کے بعد مغفرت کی دعا مانگنے کا حکم دیا گیا ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ انسان کوئی نہ سوچے کہ اپنی عبادت کے ذریعے سے وہ جنت میں چلا جائے گا، کیونکہ اللہ نے جس معیار کی عبادت کا ہم سے مطالبہ کیا ہے، کوئی انسان اس معیار کے مطابق اللہ کی بارگاہ میں عبادتوں کا نذرانہ پیش کر ہی نہیں سکتا ہے، چونکہ ہم تو اللہ کی مزاج کو سمجھتے نہیں ہیں، اتنا خوشنما ہونا چاہیے، ہم نے تھوڑا خوشنما بنا کے پیش کر دیا، یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ اللہ اسی کو خوشی خوشی قبول کر لیتا ہے اور انسان کی خطاؤں اور گناہوں کو معاف کر لیتا ہے۔ ابھی کیا کہا گیا کہ کوئی انسان اپنے عمل کی وجہ سے جنت میں داخل نہیں ہوگا، اس کا خاص خیال رکھیں۔ تو کفار و مشرکین جہنم میں گئے اعمال کے نتیجے میں، اہل ایمان بھی جنت میں جائیں گے اعمال کے نتیجے میں، لیکن وہ عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا، وہ اللہ کے رحم و کرم پر منحصر ہے، موقوف ہے، اللہ رحم کرے گا اور اللہ خطاؤں کو معاف کر دے گا، ہماری غلطیوں اور فروغ گداست کو معاف کر دے گا، تو ہم جنت میں جا سکتے ہیں۔ اللہ سے دعا کیجیے الہی ہم جملہ مسلمانوں کو اچھے اعمال کرنے اور ساتھ ساتھ صرف اللہ ہی سے لو لگائے رکھنے کی توفیق مرحمت فرما، اپنی رحمتوں اور اپنی مغفرتوں کے ذریعے سے ہمیں جنت کی نعمتیں عطا فرما، آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، السلام المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ یہاں پر سورہ متففین ختم ہوتی ہے، انشاءاللہ اس کے بعد دوسری سورہ اس کی تفسیر بیان کی جائے گی۔